अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूं अब्दुल कदीर। पहले शामिल करेंगे खबरों का खुलासा। वजीर आजम ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन की सदाबहार स्ट्रेटेजिक शराकतदारी तमाम शोबों में ताउन के साथ नई बुलंदियों को छू रही है। शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और चीन के इनकलाबी रहनुमा माओ जेडोंग के मुजस्समों की निकाब कुशाई की। वजीर खजाना ने मुल्क में माली इस्तेहकाम के हुसूल का अज़्म जाहिर किया है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी क़वाइद व ज़वाबित पर पूरी तरह अमल दरामद कर रहा है। वजीर दाखिला ने मुख्तलिफ शहरों में नादरा दफातर में पासपोर्ट काउंटर्स कायम करने का ऐलान किया है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस बकिया 60 मुजरिमों को सजाएं सुना दी हैं। दफ्तर खारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों का मकसद दुनिया के तमाम खित्तों के मुल्कों के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो मसले कश्मीर को सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल कराने में अपना किरदार अदा करे। गजा पर इसराइल के ताज़ा हमलों में 5 सहाफ़ियों समेत मजीद 38 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। आज मुमताज़ शायर मुनीर न्याजी और मारूफ शायरा परवीन शाकिर की बरसी मनाई गई। और पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज का पहला क्रिकेट टेस्ट मैच सेंचुरियन में जारी है। और अब खबरों की तफसील के लिए पहले अब्दुल कदीर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाक चीन इलाकाई शराकतदारी खित्ते के इस्तेहकाम के लिए नहायत अहम और आलमी चैलेंजेस के तनासुर में दुनिया भर में अमन के लिए उम्मीद की किरण है। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार आज इस्लामाबाद में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और चीन के इनकलाबी लीडर और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के साबिक चेयरमैन माओ जेडोंग के मुजस्समों की तकरीबी रोनुमाई से खिताब करते हुए किया। ये मुजस्समे चीन के बड़े मुजस्समा साज युआन चीकॉन ने वज़ीर आज़म को 25 दिसंबर को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और 26 दिसंबर को माओ जेडोंग की सालगिरह के मौके पर पेश किए। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाक चीन सदाबहार तज़वीराती शराकतदारी नई बुलंदियों को छू रही है, जिसके तहत दिफा और दिफाई पैदावार से लेकर ज़री शोबों में ताउन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अगले साल के अवाइल में पाकिस्तानी तलबा ज़राअत में जदीद तालीम के हुसूल के लिए चीन जा रहे हैं और वो पाकिस्तान और चीन के दरमियान पुल का किरदार अदा करेंगे, जिससे हमारी दोस्ती को नई जहत मिलेगी। उन्होंने कहा कि मुजस्समों का ये तोहफ़ा पाकिस्तान और चीन के दरमियान हमेशा गैर मुतज़लज़ल दोस्ती की अलामत रहेगा। इससे कबल वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान सकाफती रिश्ता मज़ीद मजबूत हो गया है। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्क न सिर्फ सरहदों से जुड़े हुए हैं बल्कि हमारी दोस्ती चट्टानों की तरह मजबूत है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि दोनों मुल्कों ने अपने ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए ठोस इक़दामात किए हैं। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान अवामी और सकाफती राबितों में इजाफे की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने ये बात आज अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में यूनुस एमरे तुर्क सकाफती मरकज़ की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कही। वफाकी वज़ीर ने सकाफती ग्रुप्स तश्कील देने की तजवीज़ पेश की जो अजीम शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल और यूनुस एमरे की तालीमात और ख्यालात के फ़रोग़ के लिए दोनों ममालिक का दौरा करेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तारीखी और आज़मूदा ताल्लुकात हैं। वफाकी वज़ीर ने यकीन दिलाया कि वो दोनों मुल्कों के बरादराना ताल्लुकात के फ़रोग़ उन्होंने मज़ीद मजबूत बनाने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि हुकूमत माशी इस्तेहकाम के हुसूल के लिए तमाम मुमकिन कोशिशें कर रही है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ और ख़जाने के वज़ीर ममलिकत अली परवेज़ मलिक के हमरा एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि मालियाती इस्तेहकाम में टैक्स इस्लाहात का कलीदी किरदार है। उन्होंने कहा कि मुल्क में टैक्स और मजमूई कौमी पैदावार का तनासुब 9 से 10% की सतह पर है, लेकिन हमने इस सतह में बेहतरी के लिए आइंदा 3 साल में
13.5% کا ہدف مقرر کیا ہے۔ جو ہم نے اسٹرکچرل ریفارمز کی بات کی تھی اور جس سفر کا ہم آغاز کر چکے ہیں، اس میں ٹیکسیشن کی جو ریفارم ہے اس کا ایک بہت کلیدی کردار ہے، اینڈ وی ہیو بین لینگویشنگ ایز اے کنٹری بٹوین 9 and 10% ان ٹرمز آف ٹیکس ٹو GDP، اور ہمارا ہدف ہے تقریباً 13.5% پہ جانے کا انشاءاللہ اگلے 3 سال میں، تاکہ وی کین گیٹ انٹو کامنٹی آف نیشنز۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ FBR کی ڈیجیٹلائزیشن کا مقصد شفافیت میں اضافہ کرنا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ڈیجیٹلائزیشن کے مرحلہ وار ڈیزائن کی منظوری رواں سال ستمبر میں وزیر اعظم شہباز شریف نے دی تھی اور اب ہم اس پر عمل درآمد کے مرحلے میں ہیں۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے اطلاعات و نشریات کے وزیر عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ پاکستان عالمی ضابطوں پر پوری طرح عمل درآمد کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عدالتی نظام میں ایسی کوئی چیز نہیں جو عالمی معاہدوں کے خلاف ہو۔ عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ پاکستان میں منصفانہ عدالتی کارروائی کو مکمل یقینی بنایا گیا ہے اور آئین میں یہ واضح طور پر درج ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلا شبہ پاکستان قانون کے مطابق عالمی قواعد و ضوابط پر مکمل طور پر کاربند ہے۔ اس سے پہلے خزانے اور محاصل کے وزیر مملکت علی پرویز ملک نے کہا کہ موجودہ حکومت کے گزشتہ چند ماہ کے دوران بہتر نظم و نسق اور اقتصادی امور مؤثر طور پر نمٹانے کے ثمرات حاصل ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری اقتصادی اصلاحات کے ثمرات عام آدمی تک پہنچ گئے ہیں کیونکہ مہنگائی میں واضح کمی آئی ہے۔ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی قیادت کے اندر جب گورننس کا معیار امپروو کیا گیا، جب اکانومی کی مینجمنٹ کو بہتر کیا گیا، تو آج کس طرح سے مہنگائی جو 30-40% کے اوپر تھی آج 5% کے اندر آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کے ثمرات ایک عام آدمی کی طرف پہنچنے شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس اسٹریٹجی کا ایک جو بنیادی جز ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے جو ٹیکس کے وسائل ہیں اور جو ریونیو کے سورسز ہیں ان کو ایک ریزنیبل حد تک بڑھانا ہے۔ وزیر مملکت نے محاصل اور ٹیکس کے ذرائع بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے ٹیکسیشن کا عمل بھی منصفانہ کرنے پر زور دیا تاکہ اس سے معاشرے کے کسی مخصوص طبقے بالخصوص عام آدمی پر بوجھ نہ پڑے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ملک کے مختلف شہروں میں نادرہ دفاتر کے اندر پاسپورٹ کاؤنٹرز قائم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار آج اسلام آباد میں جدید ترین امیگریشن اور پاسپورٹ دفتر کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ یہ کاؤنٹر اگلے 5 سے 7 روز کے اندر قائم کر دیے جائیں گے جو لوگوں کو ان کے گھروں کے قریب سہولیات کی فراہمی کے لیے 24 گھنٹے کام کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد پاسپورٹ دفتر بھی 24 گھنٹے کام کرے گا جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں بھی جدید پاسپورٹ مراکز قائم کیے جائیں گے۔ منصوبہ بندی، ترقی اور خصوصی اقدامات کے وزیر احسن اقبال نے گلگت بلتستان میں 100 میگا واٹ کے شمسی بجلی گھر کی تنصیب سے متعلق ایک اجلاس کی صدارت کی۔ انہوں نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے توانائی ڈویژن کو شمسی توانائی پر فوری طور پر کام شروع کرنے اور بولی کا شفاف عمل مکمل کرنے کی ہدایت کی تاکہ اس مقصد کے لیے بہترین کمپنی کا انتخاب کیا جا سکے۔ احسن اقبال نے کہا کہ سولر پینل سے بجلی کی پیداوار بجلی کی فراہمی کا بہترین ذریعہ ہے۔ انہوں نے اس منصوبے کے لیے فوری اقدامات کرنے پر بھی زور دیا۔ انہوں نے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام کے تحت گلگت بلتستان میں توانائی کے منصوبے جلد مکمل کرنے پر زور دیا۔ اجلاس میں نلتر کے 16 میگا واٹ کے پن بجلی منصوبے کی جلد تکمیل کو سراہتے ہوئے اسے توانائی بحران کے حل کے لیے خوش آئند اور اہم قدم قرار دیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث باقی 60 مجرموں کو سزائیں سنا دی ہیں۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے شواہد کی جانچ پڑتال، مجرموں کو حاصل تمام حقوق کی فراہمی یقینی بنانے، ضروری ضابطے کی کارروائی اور مناسب قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے سزائیں سنائی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی 9 مئی کے ملزمان کا متعلقہ قوانین کے تحت فوجی تحویل میں ٹرائل مکمل ہو گیا ہے۔ تمام مجرمان کو آئین کے تحت اپیل اور دیگر قانونی چارجوئی کا حق حاصل ہے۔ قوم، حکومت اور مسلح افواج انصاف کو قائم رکھنے اور ریاستی عملداری یقینی بنانے کے لیے کے عزم پر ثابت قدم ہیں۔
وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارڑ نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث مجرموں کو سزائیں دینے کا خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے آج ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ یہ مجرم توڑ پھوڑ میں ملوث تھے اور انہیں منصفانہ ٹرائل کے بعد سزائیں دی گئی ہیں، جس میں انہیں وکیل کرنے کا حق اور ریکارڈ اور خاندان تک رسائی کے حق شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجرموں کو اپنی سزاؤں کے خلاف 2 بار اپیل کرنے کا حق حاصل ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت کے وزیر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ پاکستان فلسطین میں تعلیمی اداروں کی بحالی میں تعاون کرے گا۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں فلسطین کے سفارت خانے کے دورہ کے موقع پر پاکستان میں فلسطین کے سفیر ڈاکٹر ظہیر زید سے ملاقات میں کہی۔ وفاقی وزیر نے فلسطین کے نصب العین کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا۔ دورے کے دوران کامسٹیک کے کوآرڈینیٹر جنرل پروفیسر ڈاکٹر محمد اقبال چودھری نے ادارے کے اقدامات کو اجاگر کیا، جن کا مقصد فلسطینی نوجوانوں کو وظائف اور فیلوشپ سمیت معاونت فراہم کرنا ہے۔ پاکستان میں فلسطین کے سفیر ڈاکٹر ظہیر زید نے پاکستان کی حکومت اور عوام اور کامسٹیک کا دلی شکریہ ادا کیا۔ قومی تحفظ خوراک اور تحقیق کے وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان زرعی تعاون کو وسعت دینے سے اقتصادی ترقی کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں ترکیہ کے سفیر سے ملاقات میں کہی۔ رانا تنویر حسین نے کہا کہ پاکستان ترکیہ کو معیاری زرعی مصنوعات کی برآمد بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے معیاری زرعی مصنوعات عالمی منڈی میں اپنی جگہ بنا رہی ہیں۔ روانڈا کی سفیر فوتو حریری مانا نے آج اسلام آباد میں موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں وزیراعظم کی رابطۂ کار رومینا خورشید عالم سے ملاقات کی۔ فریقین نے ملاقات کے دوران پائیدار ترقی کے فروغ کے لیے مہارت کے تبادلے، مشترکہ تحقیقی پروگرام اور گرین ٹیکنالوجی پر عمل درآمد سمیت تعاون کی کئی ممکنہ شعبوں پر تبادلہ خیال کیا۔ 2024 کا ختم ہونے والا سال پاکستان کے سفارتی اور خارجہ پالیسی منظرنامے کے لیے مؤثر ثابت ہوا، جس میں علاقائی اور عالمی روابط کو فروغ حاصل ہوا۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز حنا بلوچ نے آج اسلام آباد میں سالانہ جائزے کی بریفنگ کے دوران کہا کہ پورا سال ہماری اقتصادی کاوشوں کا مقصد پاکستان کے بین الاقوامی تشخص کو بہتر بنانا اور دنیا کے تمام خطوں کے ملکوں کے ساتھ تعلقات کو فروغ دینا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سال کے دوران اعلیٰ سطح کے وفود کے تواتر سے تبادلے ہماری کوششوں کی عکاسی کرتے ہیں، کیونکہ اس دوران آذربائیجان، چین، بیلاروس، بیلجیم، مصر، برطانیہ، ترکیہ، ایران، اردن، روس، قطر، سعودی عرب اور دوسرے ملکوں کے ساتھ وفود کے تبادلوں سے ان ملکوں سے افہام و تفہیم قائم کرنے میں مدد ملی ہے۔ Pakistan's engagement continued to grow with non-EU countries, including Belarus, Norway, Russia, Switzerland, and the United Kingdom. During the high-level visits and bilateral dialogues, substantive understandings were reached on bilateral cooperation in climate change, health, trade and investment, energy, science and technology, education, and technical training. سعودی ایئر لائن سرکاری حج اسکیم کے تحت فریضہ حج ادا کرنے والے 35,000 پاکستانی عازمین کو سفری سہولیات فراہم کرے گی۔ اس سلسلے میں معاہدے پر آج اسلام آباد میں دستخط ہوئے۔ مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کی وزارت کے ایڈیشنل سیکرٹری ڈاکٹر سید عطاء الرحمان اور سعودی ایئر لائنز کے کنٹری مینیجر سلطان العربی نے معاہدے پر دستخط کیے۔ نیشنل لاجسٹک آپریشن اور ڈی پی ورلڈ لاجسٹک کمپنی اگلے مہینے کی 13 تاریخ سے کراچی اور متحدہ عرب امارات کی جبل علی بندرگاہ کے درمیان شپنگ سروس شروع کرے گئے۔ یہ شپنگ سروس تجارت اور علاقائی رابطوں کے استحکام میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگی۔ اس سے معاشی شرح نمو بہتر ہونے اور خوشحالی کے ساتھ خطے میں ترقی کا عمل بھی تیز ہوگا۔ اس سے قبل اکتوبر میں پہلے ہی 1000 سے زائد کنٹینرز کی کراچی اور بنگلہ دیش کے شہر چٹاگانگ کے درمیان پہلی براہ راست شپنگ سروس کے آغاز کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے قدرتی وسائل کی تلاش کے منصوبوں کے تحت OGTCL نے خیبر پختونخوا میں گیس کے بڑے ذخائر دریافت کیے ہیں۔ یہ ذخائر یومیہ 21,40,000 مکعب فٹ گیس پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس دریافت سے ملک توانائی کے شعبے میں خود کفالت کی راہ پر گامزن ہوگا۔ اس سے کان کنی کے شعبے میں مزید دریافت کے نئے راستے بھی کھلیں گے۔
شاہ سلمان امدادی مرکز نے خیبر پختونخوا کے غریب لوگوں میں خوراک کے عدم تحفظ سے نمٹنے کے لیے ایک پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ یہ اقدام ہنگامی امداد کے قومی ادارے اور خیبر پختونخوا کے ہنگامی امدادی ادارے کے تعاون سے شروع کیا گیا ہے۔ یہ اقدام 2024-25 کے لیے تحفظ خوراک میں معاونت کے منصوبے کے پہلے سلسلے کا حصہ ہے، جس کے تحت خیبر پختونخوا کے 14 اضلاع میں خصوصاً خطے غربت سے نیچے رہنے والے افراد میں خوراک کے 10,000 پیکج تقسیم کیے جائیں گے۔ اقدام کے تحت ضلع کرم کے بے گھر افراد میں اب تک خوراک کے 500 پیکج تقسیم کیے جا چکے ہیں، جو اس وقت تحصیل تھل میں رہائش پذیر ہیں اور انہیں خوراک کی قلت کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے مقامی حکومتوں کے قواعد و ضوابط 1 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے آج کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں مقامی حکومتوں اور دیہی ترقی کے ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے مقامی سطح پر چھوٹی ترقیاتی اسکیموں کے لیے یونین کونسلز کے مالی اختیار بڑھانے کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس کے دوران متعلقہ حکام نے انہیں مقامی حکومتوں کی کارکردگی اور دیہی ترقی کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ اجلاس میں بلدیاتی حکومتوں کے قوانین پر عمل درآمد کے لیے مجسٹریٹ کی تقرری کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ پاکستان ریلوے لاہور اور کراچی کے درمیان ایک تیز رفتار ایکسپریس ٹرین شروع کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے، جس کا مقصد مسافروں کو بہترین سفری سہولیات فراہم کرنا ہے۔ وزارت ریلوے کے ایک عہدیدار کے مطابق متعلقہ محکموں کی ٹیمیں اس جدید ٹرین کے آغاز کی تیاریاں کر رہی ہیں اور اس ٹرین سروس کا آغاز آئندہ ماہ کے آخر تک متوقع ہے۔ عہدیدار نے کہا کہ اس ٹرین میں مختلف کلاسز میں سفر کی سہولت میسر ہوگی، جن میں اے سی پارلر اور اکانومی کلاس کے ساتھ جدید ڈیزائننگ کار بھی شامل ہے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بی جے پی کی ہندوتوا بھارتی حکومت مقبوضہ علاقے میں حالات معمول کے مطابق ہونے کے اپنے جھوٹے بیانیے کے ذریعے عالمی برادری کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ بھارت اپنے بے بنیاد بیانیے کو فروغ دینے کے لیے سچائی اور حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر کی زمینی صورتحال مقبوضہ علاقے میں صورتحال ٹھیک ہونے کے جھوٹے بھارتی بیانیے کی نفی کرتی ہے اور حالات پرامن ہونے کا بھارتی دعویٰ ایک بھونڈے مذاق کے سوا کچھ نہیں۔ ترجمان نے اقوام متحدہ پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ علاقے میں جاری بھارتی مظالم کا نوٹس لے اور تنازع کشمیر کو اپنی متعلقہ قراردادوں کے مطابق حل کرانے کے لیے کردار ادا کرے۔ ادھر کشتواڑ، پونچھ، راجوری، ادھم پور، کپواڑہ، بارامولہ، بانڈی پورہ اور دیگر اضلاع کے مختلف علاقوں میں بھارتی فورسز کی طرف سے محاصرے اور تلاشی کی پرتشدد کارروائیاں جاری ہیں۔ بھارتی اہلکار گھروں میں گھس کر خواتین اور بچوں سمیت مکینوں کو شدید ہراساں اور گھریلو اشیاء کی توڑ پھوڑ کرتے ہیں اور لوگوں کو شدید سردی میں گھروں سے باہر گھنٹوں کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور کرتے ہیں۔ بھارتی فورسز کی ان ظالمانہ کارروائیوں کا واحد مقصد کشمیریوں کو غیر قانونی بھارتی قبضے کو چیلنج کرنے کی پاداش میں ان کو سزا دینا ہے۔ غزہ پر تازہ اسرائیلی حملوں میں مزید 38 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ غزہ کے مرکزی نصیرات پناہ گزین کیمپ میں گاڑی پر اسرائیلی حملے 5 صحافی شہید ہو گئے۔ ادھر ڈاکٹرز کے مطابق جنوبی غزہ کے پناہ گزین کیمپ میں 3 بچے شدید سردی کے باعث انتقال کر گئے، جبکہ سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ اسرائیل نے غزہ، پانی اور سردی کے موسم کی دیگر ضروری اشیاء کی فراہمی بھی بدستور روک رکھی ہے۔ پچھلے سال 7 اکتوبر سے اب تک غزہ پر اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینی کی تعداد کم از کم 45,399 ہو گئی ہے۔ لبنان میں اقوام متحدہ کی آرمڈ فورس یونیفل نے جنوبی لبنان سے اسرائیلی فوج کے فوری انخلا پر زور دیا ہے۔ ایک بیان میں اسرائیلی فوج کی جانب سے جنوبی لبنان میں رہائشی علاقوں، زیر زمین اور بنیادی ڈھانچے کو تباہ کرنے کی جاری کارروائیوں پر شدید تشویش ظاہر کی ہے۔ انہوں نے جنوبی لبنان سے اسرائیلی فوج کے فوری انخلا اور وہاں لبنان کی مسلح افواج کی تعیناتی پر زور دیا ہے۔ ریڈیو پاکستان خبرنامے کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر معروف قوال استاد شیر علی خان کے انتقال پر ایک تعزیتی پروگرام نشر کرے گا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔
सेंचुरियन में 2 मैचों की सीरीज के पहले क्रिकेट टेस्ट के पहले रोज जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान के खिलाफ अपनी पहली इनिंग्स में अब से थोड़ी देर पहले तक 73 रन बनाए थे और इसके 3 खिलाड़ी आउट हुए थे। इससे पहले पाकिस्तान ने अपनी पहली इनिंग्स में 211 रन बनाए थे। पाकिस्तान के क्रिकेटर्स ने हालिया मैचों में शानदार कारकर्दगी के बाद व्हाइट और रेड बॉल दोनों फॉर्मेट में आईसीसी की ताज़ा तरीन दर्जाबंदी में नुमायां बेहतरी दिखाई है। आईसीसी की एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट की बैटिंग कैटेगरी में बाबर आजम ने अपनी पहली पोजीशन बरकरार रखी है। साइम अयूब और सलमान अली आगा ने भी अपनी दर्जाबंदी में नुमायां तरक्की की है। T20 दर्जाबंदी में बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान बिलतरतीब 6 और 8वें नंबर पर हैं। टेस्ट बैटिंग दर्जाबंदी में बाबर आजम 2 दर्जे नीचे जाने के बाद 670 पॉइंट्स के साथ 15वें नंबर पर पहुंच गए हैं। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने एक अहम फैसला करते हुए तमगे जीतने वाले बासलाहियत एथलीट्स के लिए नकद इनाम की नई पॉलिसी मुतारिफ कराई है, जिसके तहत ओलंपिक्स से लेकर कौमी इवेंट्स तक एथलीट्स के लिए पुरकशिश इनामी रकम मुकर्रर की गई है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के मुताबिक स्पोर्ट्स बोर्ड ने नकद इनाम की नई पॉलिसी की मंजूरी दी है, जिसके तहत ओलंपिक में सोने का तमगा जीतने वाले एथलीट को 1 करोड़ रुपए, चांदी का तमगा जीतने वाले को 75 लाख और कांसी का तमगा जीतने वाले एथलीट को 50 लाख रुपए का नकद इनाम दिया जाएगा। नई पॉलिसी में कौमी खेलों और कायदे आजम गेम्स में सोने का तमगा जीतने वाले एथलीट को 10 लाख, चांदी का तमगा जीतने वाले को 5 लाख और कांसी का तमगा हासिल करने वाले को 2.5 लाख रुपए का नकद इनाम दिया जाएगा। आज चकवाल में सिंदूर आइस स्पोर्ट्स चैलेंज दूसरे रोज भी जारी रहा। 5 रोजा इवेंट दुनिया की बुलंद तरीन ग्राउंड सिंदूर टॉप पर मुनाकिद किया जा रहा है। चैलेंज में आइस हॉकी, कर्लिंग और स्पीड स्कीइंग जैसी मुख्तलिफ गेम्स के मुकाबले शामिल हैं। आइस स्पोर्ट्स चैलेंज हफ्ते को ख़त्म होगा। ये थी खेलों की खबरें और अब हम बुलेटिन में शामिल करेंगे तिजारती खबरें। कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहक़ीक़ के वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने वज़ारत तिजारत पर ज़ोर दिया है कि वो आलमी मंडी में पाकिस्तान की तेलों की मसनूआत की फ़रोग़ में कलीदी किरदार अदा करे। इस्लामाबाद में तेलों की मसनूआत के बारे में आलमी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान की तेलों की पैदावार में 5 बरसों में 455% इजाफा हुआ है, जो सालाना 11,19,000 टन तक पहुँच गई है, जबकि तेलों की मसनूआत की बरामदात में सालाना 7,60,000 टन के साथ 327% इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि तेलों की मसनूआत की बरामदात के कुल हजम में 366% इजाफा हुआ है, जो सालाना 1 अरब 7 करोड़ 20 लाख डॉलर तक पहुंच गई है, जिसके बाद पाकिस्तान आलमी सतह पर तीसरा बड़ा तेलों का बरामद कुनिंदा मुल्क बन चुका है। वज़ीर आज़म के यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मशहूद अहमद खान ने कहा है कि हुकूमत आइंदा 4 बरसों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सनत के हजम को 2.5 अरब डॉलर से बढ़ाकर 25 अरब डॉलर तक करना चाहती है। आज इस्लामाबाद में एक तकरीब इनामात से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि IT सनत का फ़रोग़ मौजूदा हुकूमत का मिशन है और इस शोबे की तरक्की के लिए तमाम सहूलियात फराहम की जाएंगी। उन्होंने कहा कि हम आइंदा साल का बजट IMF के बगैर पेश करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज मंदी का रुझान देखा गया कि AC 100 इंडेक्स से 1,991 पॉइंट्स की कमी के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 1,10,423 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 628 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 880 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज फौजी फूड्स लिमिटेड कंपनी के सबसे ज़्यादा 93 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 450 कंपनियों के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 113 के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 284 में कमी, जबकि 53 कंपनीज के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत ख़रीद 277 रुपये 95 पैसे, कीमत फ़रोख्त 278 रुपये 45 पैसे, पाउंड स्टर्लिंग 348 रुपये 55 पैसे, 349 रुपये 18 पैसे, यूरो 288 रुपये 94 पैसे, 289 रुपये 80 पैसे, सऊदी रियाल 74 रुपये कीमत ख़रीद, जबकि कीमत फ़रोख्त 74 रुपये 13 पैसे, और UAE दिरहम कीमत ख़रीद 76 रुपये 15 पैसे और कीमत फ़रोख्त 76 रुपये 29 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,41,177 रुपये रही। ये थीं तिजारती खबरें और आप सुनते हैं फ़न की दुनिया से चंद खबरें।
मारूफ शायरा परवीन शाकिर की 30वीं बरसी आज मनाई गई। उनकी ज़िंदगी के नशेब व फराज के हवाले से सुनते हैं रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद के नुमाइंदे मोहम्मद एजाज की ये रिपोर्ट। खूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। ये कलाम और आवाज़ थी मशहूर शायरा परवीन शाकिर की, जो 24 नवंबर 1952 को कराची में पैदा हुई। वो बचपन से ही एक होनहार तालिबा होने के साथ ज़ौक़ शायरी से शगफ रखती थीं। दौरान तालीम वो मुतादिद उर्दू मुबाहिसों में हिस्से लेती थीं। साथ साथ वो रेडियो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इल्मी व अदबी प्रोग्रामों में शिरकत करती थीं। अपनी खुदादाद सलाहियतों की बदौलत कलील सी ज़िंदगी में वो कारनामे सर अंजाम दिए, जिनकी बदौलत उन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और आदमजी अवार्ड्स के साथ साथ खुशबू की शायरा के खिताब से भी नवाजा गया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया, इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। परवीन शाकिर की तख्लीकात में खुशबू, सदबर, इनकार और माह तमाम शामिल हैं। परवीन शाकिर 26 दिसंबर 1994 को ट्रैफिक के एक हादसे में इस्लामाबाद में 42 साल की उम्र में मालिक हकीकी से जा मिली। पाकिस्तान अकादमी अदबियात के डायरेक्टर जनरल सुल्तान नासिर ने आज इस्लामाबाद में नामवर शायरा परवीन शाकिर की 30वीं बरसी के मौके पर उनकी कब्र पर फूल चढ़ाए। इस मौके पर परवीन शाकिर ट्रस्ट, पाकिस्तान कस्टम सर्विस, वफाकी मोहतसिब और अदबी तंजीमों के नुमाइंदों समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए सुल्तान नासिर ने परवीन शाकिर को पाकिस्तान की एक बड़ी शायरा करार दिया। मारूफ शायर मुनीर न्याजी की 18वीं बरसी भी आज मनाई गई। उनके हालात ज़िंदगी के बारे में रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नुमाइंदे सज्जाद परवेज़ की ये रिपोर्ट। मुनीर न्याजी 9 अप्रैल सन 1923 को मशरकी पंजाब के शहर होशियारपुर में पैदा हुए थे। उन्होंने उर्दू के 13 और पंजाबी के 3 शेरी मजमूए यादगार छोड़े। हम आपके लिए चलेंगे साइंस की दुनिया में। खला में इंतहाई कम कशिश सकल पट्ठों, हड्डियों और मदाफ़ती निज़ाम और इदराक को तब्दील करने के लिए जानी जाती है, लेकिन दिमाग पर इसके मखसूस असरात के बारे में बहुत कम मालूमात हैं। स्क्रैप्स रिसर्च के साइंसदानों ने न्यूयॉर्क स्टेम सेल फाउंडेशन के साथ मिलकर इन असरात को जांचने के लिए दिमागी खुलियात ऑर्गेनाइज को खला में मौजूद बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन ISS भेजा था। माहिरीन को इस वक्त हैरत हुई जब वो 1 माह बाद मदार से ये खुलिये वापस आए तो वो अभी तक सेहतमंद थे। सिर्फ यही नहीं, ये खुलिये ज़मीन पर मौजूद एक जैसे ऑर्गेनाइज के मुकाबले में तेज़ी से पुख्ता हो चुके थे। और इंस्टेंट मैसेजिंग एप्लीकेशन व्हाट्सएप 1 जनवरी 2025 से किटकैट ऑपरेटिंग सिस्टम पर चलने वाले तमाम एंड्रॉयड फ़ोन्स पर गैर फ़ाल हो जाएगी। कंपनी की जानिब से किए जाने वाले इस इक़दाम का मतलब है कि वो तमाम पुरानी डिवाइसेस जो 9 या 10 बरस कबल रिलीज़ हुई ऐप तक रसाई हासिल नहीं कर सकेंगी। मेटा के ज़ैली प्लेटफॉर्म की जानिब से इस इक़दाम की बड़ी वजह ऐप में सारिफिन के लिए नए फीचर्स की शमूलियत, जदीद टेक्नोलॉजी से मुताबिकत, कारकर्दगी और सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। ये थी साइंस की दुनिया से चंद खबरें। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात मोहम्मद जुनैद से। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और मतला साफ है। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में रात और सुबह के औकात में शदीद सर्द रहने का इम्कान है। ताम कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, शिमाल मशरक़ी पंजाब, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, गिलियात और गिरदुनवा में कल बरोज़ जुम्मा चंद मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी की तवक्को है। इसके अलावा पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर मैदानी इलाकों और बलाई सिंध में रात
اور صبح کے اوقات میں درمیانی سے شدید دھند یا اسموگ چھائے رہنے کی توقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہا۔ اس کے علاوہ پنجاب کے زیادہ تر میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں اسموگ اور دھند چھائی رہی۔ آج سب سے کم درجہ حرارت اسکردو میں -13 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کی گئی۔ اس کے علاوہ لے میں -12، گوپس -9، استور گلگت -8، کوئٹہ -6، ہنزا قلات زیارت -5، دیر اور کلام میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ دیگر اہم شہروں کی کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل: اسلام آباد میں 1 ڈگری سینٹی گریڈ، مری -1، لاہور 5، کراچی 10، پشاور 1، مظفر آباد -1، جموں 5، پلوامہ -6، اننت ناگ -7 اور شوپیاں میں -6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے نوید اکرم، سپروائزر شعبہ اردو منصور الرشید، مدیر ہوم ڈیسک عبد الحمید ملک، مدیر فورن ڈیسک محمد جواد، نیوز پروڈیوسر یاسر اسلم، مدیر اعلیٰ سعید احمد قریشی، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عبد القدیر، آصفہ محفوظ اور ہماری نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔